बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मैं हूं वसीम सती। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कौमी असम्बली के हंगामा खेज इजलास के हवाले से, जिसमें आधे घंटे में 6 अहम बिल जो है उनको मंजूर किया गया। और अब ऐसा लगता है कि शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उनका जो अपना बाकिया टेन्योर है और उसके बाद जो उनकी आइंदा की जो मुस्तकबिल की जो सियासत है वो सिर्फ जो है वो अदलिया के जजिस को साथ मिलाकर और अदारों और उनके सरबराहान को साथ मिलाकर जो है वो पूरा करना चाहती है। और मुस्तकबिल की सियासत का जो दारोमदार है वो भी इन्हीं लोगों के ऊपर होता हुआ नजर आ रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिसका ट्रैक रिकॉर्ड था कि वो अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर हमेशा जो है वक्तदार में आने की बात करते थे और अपने बड़े बड़े मनसूबे जो है वो फिंगर टिप्स के ऊपर जो है वो लोगों को बताते थे। लेकिन अब शायद ऐसा लग रहा है कि शहबाज शरीफ साहब ने अपनी हिकमत अमली तब्दील कर दी है और अब कारकर्दगी को एक साइड पर रख के अब जो है वो आप कह सकते हैं कि जो विकेट के दोनों तरफ खेलने वाला जो काम है उन्होंने शुरू कर दिया है। आज कौमी असम्बली के इजलास में हमने देखा कि दो बड़ी डेवलपमेंट्स थी अदलिया के हवाले से, और उसके अलावा जो है वो हमारे जो फौज के जो अदारे हैं उनके हवाले से आज जो है वो बड़ी डेवलपमेंट थी। और 6 बिल जो थे उनको कसरत राय से उनको मंजूर किया गया, जिसमें एक तो बिल ये था कि जजिस की जो तादाद है उसको 17 से बढ़ाकर जो है अब तकरीबन 34 कर दिया गया है। और अब 34 जज जो है वो कौमी असम्बली का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर बैठेंगे। उसके बाद जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो था उसको भी कसरत राय से मंजूर किया गया है। और इसमें क्या कहानी की गई है, इसमें क्या वारदात डाली गई है, वो भी आपको बताएंगे। और उसके साथ साथ जो सर्विसेज चीफ है यानी पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी और पाक आर्मी के जो सर्विसेज चीफ जो हैं उनकी जो मुद्दत मुलाजमत है उसको जो है वो 3 साल से बढ़ाकर अब 5 साल करने का जो बिल था उसको कसरत राय से मंजूर किया गया। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 9 जजेस थे उनकी तादाद को बढ़ाकर 12 कर दिया गया है। सबसे पहले बात करते हैं जी कि जो अदलिया के हवाले से जो आज कानून साजी की गई है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जजेस की तादाद बढ़ाई गई है वो बढ़ाने के हवाले से जो मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं वो ये बताते हैं, इसकी जो लॉजिक बयान करते हैं वो ये है कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो है वो इस वक्त 60,000 से जायद जो है वो केसेस जो हैं वो इस वक्त इल्तवा का शिकार हैं, तो लिहाजा उनको ख़त्म करने के लिए, उनको कम करने के लिए जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को बढ़ाया गया है। इससे पहले कहा जा रहा था कि जो 26वीं वाली तरमीम थी उसमें उनका ये कहना था कि यहाँ पर भी इशू ये है कि जो केसेस बहुत ज़्यादा पेंडिंग पड़े हुए हैं और सियासी केसेस को अलहदा करना चाह रहे हैं और जो दूसरे आम केसेस हैं उनको अलहदा करना जो है वो हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। तो बहरहाल अब जो है वो जजेस की तादाद को बढ़ा दिया गया है और जजेस की तादाद को बढ़ाने का जो हुकूमती मौक़िफ़ है यकीनन उसको देखकर ऐसा लगता है कि शायद ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। केसेस की तादाद कम होती नज़र नहीं आएगी, लेकिन आपको इतना ज़रूर नज़र आएगा कि जो हुकूमत को जो पिछले कुछ अरसे से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के ऊपर रिजर्वेशन थी कि ये जो 8 लोगों का, ये जो 8 जजेस का जो एक ग्रुप बना हुआ है और ये जो हम ख्याल ग्रुप बना हुआ है, इस हम ख्याल ग्रुप की वजह से जो है वो मखसूस रिश्तों के हवाले से फैसला भी आया था और इसके ऊपर काफ़ी उनको एतराज़ात थे। और उन जजेस को जो है उनको तोड़ने के लिए, उनका जो ग्रुप तोड़ने के लिए जो है हुकूमत ने जो है अब जजेस की तादाद बढ़ा दी है। और यकीनन इससे पहले भी इनके लोग जजेस जो हैं इनके लोग बैठे हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और जो इनकी बात को सुनते हैं और उनकी मर्जी के मुताबिक फैसले देने की कोशिश करते हैं और देते रहे इससे पहले भी। अगर फैसले नहीं भी देते तो वहाँ पर जो कमेंट्स जरूर करते हैं, इख्लाफी नोट जरूर लिखे जाते हैं, जिससे ये तासर जाता है कि मुस्लिम लीग नून की किसी न किसी तरह से अदलिया में उनकी जो है वो सपोर्ट अभी भी जारी है। तो अब जो है वो अब तो जजेस की तादाद 34 हो जाएगी, नए जज हुकूमत पाकिस्तान अपॉइंट करेगी और उन नए जजेस को अपॉइंट करने के बाद अब जो कोई नया बेंच जब बनेगा या फुल कोर्ट जब बनेगा तो वहाँ पर जो है मुस्लिम लीग नून को सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि उनकी मर्ज़ी के जो फैसले हैं वहाँ पर आएंगे, उनकी मर्ज़ी की जो चीज़ें हैं वहाँ पर सामने आएंगी। एक तो ये उनको फ़ायदा हुआ है। अच्छा, उसके बाद दूसरा जो उन्होंने किया है जी कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो है उसको कसरत राय से मंजूर किया है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का जो पहले इससे पहले जो तरीक़ार था वो ये था कि ये जो कमेटी थी इसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कमेटी को हेड करते थे और उसके साथ 2 सीनियर तरीन जजेस होते थे और 3 लोगों की कमेटी थी जो कि आगे जो केसेस के ऊपर फैसला करती थी कि कौन सा केस लगाना है और कब करना है, कैसे करना है। लेकिन अब जो है वो उसको उन्होंने काफ़ी लेंथी बना दिया है। अभी चूंकि इसका जो तफसीली जो ड्राफ्ट है वो सामने तो नहीं आया, लेकिन ये है कि जो चीज़ें सामने आ रही है उसके मुताबिक अब जो जजेस की तादाद है उसको 3 से बढ़ाकर 5 कर दिया गया है। और उसके अलावा भी जो है वो कुछ चीज़ें ऐसी इसके अंदर शामिल की गई हैं कि जो जजेस की जो
ان کی جو کمیٹی کے لیے جو نامنیشن ہوگی اس کا بھی کوئی کرائٹیریا حکومت نے رکھا ہے، وہ ابھی تک سامنے نہیں آیا. جب سامنے آئے گا تو اس کے اوپر بھی تفصیلی بات کریں گے. لیکن یہ ہے کہ حکومت نے 3 ججز سے بڑھا کر جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی تھی اس کو پاس کر دیا ہے. اب یہ بھی حکومت نے اپنی طرف سے ایک پتہ کھلا ہے. اور حال ہی میں جب ہم نے دیکھا تھا کہ نئے چیف جسٹس کی تعیناتی کے بعد جو خبریں چل رہی تھی، جو چیزیں سامنے آ رہی تھی کہ شاید حکومت جو ہے وہ نالا ہے، حکومت خوش نظر نہیں آ رہی نئے چیف جسٹس سے، کیونکہ انہوں نے دوبارہ وہی کمیٹی بحال کر دی تھی جس میں منصور شاہ صاحب تھے اور جسٹس منیب اختر کو بھی اس میں شامل کیا گیا تھا. تو بہرحال حکومت نے اپنا پتہ کھیلا، حکومت کے پاس آپشن تھی اور اس نے بہتر انداز میں پتہ کھیل کر جو ہے اپنے مقاصد حاصل کر لیے ہیں. اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 9 ججز تھے ان کی تعداد کو بڑھا کر 12 کر دیا گیا ہے. اور ان کی تعداد بڑھانے کا جو مقصد ہے وہ صرف یہی ہے کہ وہاں پر بھی حکومت کو لگتا ہے کہ جو ہے مرضی کے فیصلے لیے جائیں اور مقدمات جو ہیں ایک تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ جو مقدمات ہیں ان کو بھی کم کیا جائے. اس کے لیے اور بھی طریقہ اختیار کیا جا سکتا تھا، لیکن حکومت اس طرف جانے کے بجائے اب ججز کی تعداد کو بڑھانے کے چکر میں لگی ہوئی ہے تاکہ وہاں پر بھی جو ہے ان کو کسی نہ کسی طرح سے ان کو فائدہ ان کو پہنچ سکے. اس کے بعد جو امپورٹنٹ قسم کی جو لیجسلیشن تھی اس میں یہ تھا کہ جو سروسز چیف ہیں، یعنی تینوں افواج کے جو چیف ہیں جن میں ایئر چیف، نیول چیف اور آرمی چیف، ان کی جو مدت ملازمت ہے اس کو اب جو ہے وہ 3 سال سے بڑھا کر 5 سال کر دیا گیا ہے. اور اکثر اور بیشتر ہم جب سنتے تھے جب آرمی چیف کی مدت ملازمت جب وہ ختم ہونے پہ آتی تھی تو اس وقت جو ہے وہ تمام سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کیا جاتا تھا، اس کے بعد کوششیں کر کے آرمی چیف کی مدت ملازمت کو بڑھایا جاتا تھا اور بڑا زور لگایا جاتا تھا. لیکن اب جو ہے اب مدت ملازمت بڑھانے کے لیے نہ کوئی سمری موو ہوگی نہ کوششیں ہوں گی، کیونکہ اب جو عمر کی جو ان کے ٹینر کی حد ہے اس کو 5 سال کر دیا گیا ہے. تو ایج جتنی بھی ہوگی اب 5 سال آرمی چیف پورے کریں گے تو اس کے بعد ہی جو ہے وہ کر جائیں گے. اس طرح ایئر چیف اور نیول چیف کے اوپر بھی یہ کرائٹیریا جو ہے وہ جو ہے لاگو ہوتا ہے. اب یہاں پر آرمی چیف کی مدت ملازمت بڑھنے سے مسلم لیگ نون کو کیا فائدہ ہوگا؟ یہ ایک نہ صرف تاثر ہے بلکہ یہ ہر زبان سے عام ہے اور یہ چیز روز روشن کی طرح عام ہے کہ جس طرح سے نئے آرمی چیف کے آنے کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون کو فائدہ حاصل ہوا اور جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ وہاں پر مشکلات دیکھنی پڑی. یقیناً اب آرمی چیف کی مدت ملازمت 1 سال رہ گئی تھی، اب ان کو مزید وہ 3 سال رہیں گے تو پاکستان تحریک انصاف کی حالات بھی جو کہ تو رہیں گے، حالات ایسے لگ رہے ہیں. اور اس کے علاوہ مسلم لیگ نون جو ہے اقتدار کو انجوائے کرے گی اور ان کا اقتدار جو ہے وہ مزید طویل ہوگا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ آنے والے دنوں میں اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی اور انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں اور جو باقی جو لوگ ہیں وہ جب اس کے اوپر بات کرنا شروع کریں گے اس میں یہ ہوگا کہ مدت ملازمت بڑھانے کے فائدے نقصانات تو بات کی بات ہے، لیکن یہ ہے کہ جو وہ لوگ جو کہ نئے جنرلز اوپر آتے ہیں ان کی جو ہے اب وہ وہاں پر بریک لگ جائے گا اور بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس عہدے پر پہنچنے سے پہلے ریٹائر ہو جائیں گے، کیونکہ اب عمر کی حد 65 سال ہے اور جب تک 65 سال پوری نہیں ہوتی عمر اس وقت 5 سال پورے نہیں ہوتے اور جو عمر کی حد بھی ہے انہوں نے جو بڑھائی ہے جب تک وہ پوری نہیں ہوتی اس وقت تک جو ہے وہ معاملہ آگے نہیں جائے گا اور جو نئے لوگ ہیں وہ کم اوپر رہیں گے. اور اس کے بعد یہ بھی ایک معاملہ جو ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں سامنے آئے گا. بہرحال اس کے اوپر بعد میں کوئی تفصیلی بات کریں گے. اچھا، اس کے بعد اب ہوا یہ ہے کہ آج جو معاملہ جو ہوا ہے، حکومت پاکستان نے جو قومی اسمبلی کے اندر جو 6 بل جو ہے وہ پاس کروائے ہیں، یہ اتنی عجلت میں پاس کروائے ہیں کہ آدھے گھنٹے کے نوٹس پہ حکومت نے یہ سارا کام کیا. اب حکومت پاکستان جو ہے وہ انہوں نے جو لیجسلیشن کا جو ایک پروسیس تھا جو کہ 1973 سے چلتا آ رہا ہے اس کو انہوں نے آج معطل کیا، تمام رولز کو نظر انداز کیا اور ان نے آج جو سارے کے سارے بل آج ہی پیش کیے اور آج ہی ان کو بل کو منظور کروایا. عموماً یہ ہوتا ہے کہ جو قومی اسمبلی کی جو کارروائی یہ ہوتی ہے کہ آپ نے جب کوئی بھی بل پاس کروانا ہوتا ہے تو سب سے پہلے بل پیش ہوتا ہے، اس کے بعد وہ بل کمیٹی کو جاتا ہے اور کمیٹیز جو ہے ان بل کے اوپر جو ہے وہ وہاں پر باقاعدہ ڈیبیٹ ہوتی ہے، وہاں پر بحث ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ بل کو جو ہے وہ قومی اسمبلی سے پاس کرایا جاتا ہے. لیکن آج کی جو قومی اسمبلی کا اجلاس تھا اس میں ان تمام رولز کو معطل کیا گیا، تمام رولز کو توڑا گیا اور توڑنے کے بعد جو ہے وہ جو ہے یہ جو 6 کے 6 جو بلز تھے ان کو کثرت رائے سے منظور کروایا گیا ہے. آئندہ آنے والے دنوں میں اس کے کیا اثرات ہوں گے، پاکستان کی سیاست کس طرف جائے گی، پاکستان کی سیاست کا کیا رخ ہوگا،
اپوزیشن نے آج ہنگامہ ضرور کی، لیکن اس کے بعد اب چونکہ ان کا بیانیہ کیا بنے گا، اور کیا پاکستان کی سیاست مزید تلخیوں کا شکار ہوگی یا پاکستان کی سیاست میں ٹھہراؤ ہوگا؟ یقیناً اگر ان دونوں چیزوں میں سے کمپیریزن کیا جائے تو پاکستان کی سیاست میں ٹھہراؤ آتا ہوا بالکل نظر نہیں آ رہا۔ پاکستان کی سیاست میں تلخیاں عروج پر ہوں گی، پاکستان کی اکانومی پہلے ہی ڈیمیج ہے، مزید ڈیمیج ہوگی، اور آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ حکومت جو ہے وہ اداروں کے سر اور اداروں کے سربراہان کے جو ہے وہ بل بوتے پر جو ہے وہ اپنی حکومت کرتی نظر آئے گی، اور عوامی جو نمائندے ہیں جو عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے ان اسمبلیز کے اندر آتے ہیں، شاید وہ اپنا جو کردار ہے وہ ادا کرتے ہوئے ناکام نظر آئیں گے، اور پاکستان کی سیاست جو ہے وہ مزید ایسے ہی بڑھتی رہے گی۔